اسلام کی ترویج کا عنوان خدیجہ، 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 ہر صاحب ایمان کا ایمان خدیجہ، ہر صاحب ایمان کی ہر صاحب ایمان کا ایمان خدیجہ، دختر تری چادر تطہیر کی مالک، دختر ہے تیری چادر تطہیر کی مالک، شوہر ہے تیرا بولتا قرآن خدیجہ، شوہر ہے تیرا بولتا قرآن خدیجہ، اور اعلی حضرت پیر میر علی شاہ صاحب فرماتے ہیں، خدا بول دالی او بولن تھی پاکے، اوہ بول دا جو بولے محمد، کتابا سپارے صفے بن دے گے، زبان پاک تھی جو بولے محمد، شوہر ہے تیرا بولتا قرآن خدیجہ، منکر تیری عظمت کا اگر کوئی بشر ہے، منکر تیری عظمت کا اگر کوئی بشر ہے، بخشش کا نہیں پھر کوئی امکان خدیجہ، بخشش کا نہیں پھر کوئی امکان خدیجہ، اور آخری شیر چکے وقت کی تنگی، اسلام ہے احسان مسلمانوں پہ رب کا، اسلام حق احسان مسلمانوں پہ رب کا، اسلام پہ ہے آپ کا احسان خدیجہ، اسلام پہ ہے آپ کا احسان خدیجہ۔